خشک میوہ جات موسم سرما کی سوغات ہیں جنہیں کسی زمانے میں ہر شخص آسانی سے خرید سکتا تھا مگر اب چلکوں سے بادام اخروٹ کاجو اور انجیر سوغات نہیں رہی بیشتر میوہ جات کے نرخ میں گزشتہ برس کی نسبت 100% سے زیادہ اضافہ ہوا ہے اب مجبوری کے لیے آپ تھوڑی تھوڑی چیزیں لے سکتے ہیں وہ والا نہیں رہا معاملہ کہ اب آپ اپنی مرضی سے ایز مطلب سوغات کے طور پہ اس کو نہیں لیتے اس ٹائم جو مہنگائی چل رہی ہے اس میں تو یہ تمام چیزیں کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے جو پوچھ میں ہو خریداروں کا کہنا ہے کہ ایک وقت تھا کہ 1,000 روپے میں کلو 2 کلو میوہ خریدا جا سکتا تھا مگر اب یہاں آنے کے لیے کم از کم جیب میں 10,000 روپے رکھنے پڑتے ہیں خشک میوہ جات عام آدمی کی پہنچ سے دور ہو چکے ہیں نہ چاہتے ہوئے بندہ اپنے دوسرے ایکسپینڈیچرز جو ہیں ان کو ریٹیل کر کے یہ چیزیں خریدتا ہے مزے مزے کے ذائقہ دار اور خوشبو سے بھرپور یہ میوے دیکھ کر یقیناً آپ کا دل کر رہا ہوگا کہ انہیں خرید لیا جائے لیکن انہیں خریدنے کے لیے آپ کو اپنی جیب خالی کرنا پڑے گی خشک میوہ جات سردیوں کی سوغات ہیں جسے ہر شخص خریدنے کی کوشش کرتا ہے مگر اپنی اپنی جیب کے مطابق کیمرہ مین عمران چودھری کے ساتھ وقاص عظیم 92 نیوز اسلام آباد